بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. كويوي خلافة ورداعش كقصة كدوسرة حصة إرشاد باري تعالى وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. والنبي رحمة صلى الله عليه وسلم فرماته تكون النبوة فيكم ما شاء الله أن تكون، ثم يرفعها الله إذا شاء أن يرفعها، ثم تكون خلافة على منهاج النبوة فتكون ما شاء الله أن تكون ثم يرفعها إذا شاء الله أن يرفعها، ثم تكون ملكا عاضا فيكون ما شاء الله أن يكون ثم يرفعها إذا شاء الله إذا شاء أن يرفعها، ثم تكون ملكا جبرية فتكون ما شاء الله أن تكون ثم يرفعها إذا شاء أن يرفعها، ثم تكون خلافة على منهاج النبوة. اسي احمد روايت کیا ہے اور علامہ البانی نے صحیح فرمایا ہے اسی صحیحہ میں، جیسے کہ کل بیان کیا ہے کہ یہ درس بنیادی طور پر تین اہم کتابوں کا مختصر خلاصہ ہے، کچھ اضافات کے ساتھ. عامۃ الحکام فی ضوء الکتاب والسنۃ فضیلت الشیخ عبد السلام بن برجس رحمہ اللہ، حقیقۃ تنظیم الدولہ داعش الشیخ عمر احمد السادات الشیخ والشیخ محمد محمود یعقوب النوبی، اور اس کتاب کی تقدیم اور تقریض فضیلت الشیخ حسن بن عبد الوهاب البنا وفضیلت الشیخ محمد بن رزام الهاجری حفظهم الله نے کی ہے، اور تیسری کتاب القصۃ الکاملہ لخوارج العصر فضیلت الشیخ ابراہیم المحیمید حفظه الله. اور یہ بیان کیا تھا کہ قصہ کی ابتداء داعش کے قصے کی ابتداء اور کوئی خلافت قصے کی ابتداء خلافت عثمانیہ کے خاتمے سے 1924 میں ہوئی. دو بڑے مسئلے کھڑے ہو گئے، کیا موجودہ حکومتوں کا کیا حال ہے، کیا یہ شرعی ہے یا نہیں، اور دوسرا مسئلہ کھوئی ہوئی خلافت کو واپس کیسے لایا جائے. پہلے مسئلے کے تعلق سے یہ بیان کیا تھا کہ موجودہ حکومتوں کا کیا حال ہے، کیا شرعی ہے یا نہیں. اہل قبلہ کے دو اقوال ہیں، پہلا قول یہ ہے کہ غیر شرعی ہیں، دوسرا قول یہ ہے کہ یہ شرعی ہیں. اور یہ بیان کیا تھا کہ موجودہ حکومتیں غیر شرعی ہیں، یہ قول جو ہے اسے کہتے ہیں شعور الزمان عند الامام، کہا گیا ہے کہ زمانہ امام سے خالی ہے اور صرف خلیفہ ہی صحیح حاکم ہے، اور صرف نظام خلافت ہی شرعی نظام ہے، اس کے علاوہ کوئی نظام بھی ہے وہ غیر شرعی ہے. وہ یہ قاعدہ بیان کیا تھا کہ بنیادی طور پر ہر زمانے میں مسلمان حکمرانوں کی مخالفت کرنا، ان کی سمع و طاعت کا انکار کرنا، ان کے خلاف لوگوں کو اکسانا، بغاوت کرنا، تکفیر کرنا، مسلمانوں کو قتل عام کرنا اور زمین پر فساد برپا کرنا خوارج و روافض کا منہج ہے، اور ان کے عقیدے کے اصولوں میں سے ایک بنیادی اصول ہے. پھر خوارج کا ذکر کیا، روافض کے بارے میں چند باتیں بتائیں، اور ان میں سر فہرست خمینی جو اسلام کے نام پہ ایران میں انقلاب لے کے آیا تھا، پھر حسن البنا، سید قطب، ابو علی المودودی. اور یہ بیان کیا تھا کہ مودودی کی معروف تصنیف قرآن کی چار بنیادی اصطلاحات الہ، رب، عبادت اور دین، کہ انہوں نے غلط تفسیر کر کے حاکمیت سے تفسیر کر کے دور حاضر میں بد امنی کی آگ کی سب سے پہلی چنگاری اسی کتاب کی وجہ اور مودودی کی ان نظریات کی وجہ سے ہوئی. اس کے بعد شکری مصطفیٰ، ڈاکٹر اسرار احمد، سید امام الشریف ڈاکٹر فضل کے نام سے معروف ہیں، ابو محمد المقدسی، ابو مصعب السوری، ابو قتادہ الفلسطینی، عبداللہ عزام، اسامہ بن لادن، ایمن الظواہری، ابو مصعب الزرقاوی، اور پھر ابو حمزہ المهاجر اور ابو عمر البغدادی نے مل کر دولت العراق الاسلامیہ بنیاد رکھی، اور پھر الربیع العربی کے نام پر اخوان مسلمین کی قیادت میں عرب ممالک میں انقلابات کے سلسلہ کا آغاز ہوا، تونس، مصر، لیبیا، یمن اور شام میں. پھر 9 اپریل 2013 میں ابو بکر بغدادی اور ابو محمد الجولانی نے مل کر داعش کی بنیاد رکھی. اور دوسرے سوال کے تعلق سے کہ کوئی خلافت کو کیسے واپس لایا جائے،
ان لوگوں کا جو طریقہ رہا ہے، یہ دو طریقے ہیں، سب سے پہلے تکفیر کرنی حکمرانوں کی اور مسلمانوں کی، اور پھر اس تکفیر کے نتیجے میں تفجیر و قتل غارت ہوئی ہے، اور اس کی بنیادی وجہ یہ بیان کی تھی پچھلے درس میں کہ سبیل المؤمنین کے اتباع نہیں کی ان لوگوں نے، اور کسی اور راستے کی اتباع کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی مشقت کی ہے۔ موجودہ حکومتوں کا کیا حال ہے؟ غیر شرعی ہیں، دوسرا قول شرعی ہے۔ آج کے درس کا آغاز کرتے ہیں، موجودہ حکومتیں شرعی ہیں۔ اس مسئلے کو تعدد بیعات اور مسئلہ بیعت من غلب بالسیف بھی کہا جاتا ہے۔ یہ قول کس کا ہے؟ راسخون فی العلم علماء کا قول ہے، سلف اور ان کے متبعین بے احسان علماء کا قول ہے۔ سب سے پہلے امام شافعی رحمہ اللہ وفات سن 204 ہجری میں فرماتے ہیں، کل من غلب علی الخلافۃ بالسیف حتی یسمی خلیفہ ویجمع الناس علیہ فہو خلیفہ، جو بھی خلافت پر اپنے تلوار سے غالب ہو جاتا ہے اسے خلیفہ کہا جاتا ہے، اور لوگ اسے خلیفہ مان لیتے تو وہ خلیفہ ہے۔ البیہقی، مناقب الشافعی، جلد نمبر 1، صفحہ نمبر 448۔ امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ وفات سن 241 ہجری میں 241 میں فرماتے ہیں، جو بھی تلوار سے غالب ہو جاتے ہیں تک کہ خلیفہ بن جاتا ہے اور اسے خلیفہ کہا جاتا ہے یا امیر المؤمنین کہا جاتا ہے، تو کسی کے لیے بھی جائز نہیں جو اللہ تعالیٰ پر یوم آخر پر ایمان رکھتا ہے کہ وہ ایک رات بھی گزارے بغیر اسے امام ماننے کے، چاہے وہ اچھا ہو یا برا ہو۔ اور یہ روایت عبدوس بن مالک العطار میں امام بن حنبل کی یہ قول موجود ہے۔ امام ابن بطال رحمہ اللہ وفات سن 449 ہجری میں اجماع نقل کرتے ہیں کہ فقہا کا اجماع ہے کہ جو بھی امام غالب ہو جاتا ہے اس کی فرما برداری سمع و طاعت لازم ہو جاتی ہے جب تک وہ جمعات اور جہاد کی اقامت کرتا رہتا ہے، اور اس کی طاعت فرما برداری جو ہے اس سے خروج کرنے سے زیادہ خیر اور بہتر ہے، کیونکہ اس سے خون ریزی اور دہشت گردی اور فساد سے بچا جا سکتا ہے۔ شرح ابن بطال على صحیح بخاری جلد نمبر 1، صفحہ نمبر 10۔ وفق ابن قدامہ رحمہ اللہ وفات سن 621 ہجری میں فرماتے ہیں، جو بھی خلافت وہ حاصل کر لیتا ہے اور لوگ اس پر مجتمع ہو جاتے ہیں اور وہ اپنی تلوار یا اپنی غلبے سے اس پر غالب آ جاتا ہے، یہاں تک کہ وہ خلیفہ بن جاتا ہے، اسے مؤمن بھی کہا جاتا ہے، اس کی فرم برداری سمع و طاعت واجب ہو جاتی ہے، اور مخالفت اور خروج کرنا اور مسلمانوں میں درار پیدا کرنا حرام ہے۔ لمعۃ الاعتقاد معروف رسالہ ہے وفق ابن قدامہ رحمہ اللہ کا عقیدے کے تعلق سے۔ موجود حکومتیں شرعی ہیں، یہ قول شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کا ہے، وفات سن 728 ہجری میں فرماتے ہیں، سنت یہ ہے کہ مسلمانوں کو ایک امام ہونا چاہیے اور باقی سب اس کے نائب ہیں، لیکن اگر یہ دیکھا جائے کہ کبھی امت میں کسی معصیت کی وجہ سے سب میں یا بعض میں اور جو باقی ہیں ان کے عجز ہونے کی وجہ سے ایک حکمران باقی نہ رہ سکے اور متعدد ائمہ جو ہیں وہ آ جائیں، تو سب پر واجب اماموں پر کہ وہ حدود کی اقامت کرے اور جو حقوق ہیں ان کو مکمل کرے۔ اس لیے علماء نے کہا کہ یہ لازمی ہے کہ اگر اہل بغی بھی قابض ہو جاتے ہیں تو ان پر لازم ہے کہ وہ احکام کا نفاذ کریں، اور جو اہل عدل نفاذ کرتے ہیں ان کا بھی احکام کا نفاذ کرنا چاہیے، اور اگر نہیں بھی کرتے تب بھی وہ ان کی سمع و طاعت یعنی واجب ہو جاتی ہے، اور اگر وہ مشارکت کر لیں اور امارت میں اور مختلف احزاب میں تقسیم ہو جائیں تو ہر حزب پر واجب ہو جائے گا کہ وہ اپنے جگہ پر جو متعین حاکم ہے اس کی سمع و طاعت کرے۔ یہ جب امت متفرق ہو جائے اور عمرا متعدد ہو جائیں، جیسے کہ آج کل کے زمانے میں ہمارا حال ہے، مختلف ملک ہیں، ایک خلافت کی سرپرستی نہیں ہے، مختلف ملکوں میں جب مختلف حاکم غالب آ جاتے ہیں تو سب کی سب طاعت جو لوگ اس ملک میں رہتے ہیں سب پر فرض ہو جاتی ہے۔ مجموع الفتاوی جلد نمبر 34، صفحہ نمبر 175-176۔ الحافظ ابن کثیر رحمہ اللہ وفات 774 ہجری فرماتے ہیں، سورۃ بقرہ کی تفسیر میں کہ تعدد البیعات کی تعلق سے، کہ ان کے زمانے میں جو حال تھا اور دور حاضر میں یہی حال ہے، کہ اس کا حال ایسا ہے جیسے کہ خلفاء بنی عباس
عراق میں اور فاطمی مصر میں اور امویین مغرب میں، یعنی ایک وقت میں ایک سے زیادہ حکومت موجود تھی، سلطنت خلافت عباسیہ موجود تھی، اسی وقت میں فاطمی بھی موجود تھے اور اسی وقت میں امویین مغرب میں بھی موجود تھے. جیسا سب جانتے ہیں خلافہ امویہ کا خاتمہ سن 132 ہجری میں ہوا، اور سن 138 ہجری میں عبد الرحمن الداخل نے اندلس میں خلافت امویہ کو دوبارہ سے زندہ کیا، تو مشرق میں اور وسط میں جو ہے خلافہ عباسیہ تھی، اور مغرب میں اندلس میں خلافہ امویہ باقی تھی. تو یہ متعدد ہیں، ایک وقت میں ایک سے زیادہ حاکم موجود ہے، اور اس وقت کے علماء جو ہیں، یعنی ہم 138 کی بات کر رہا ہوں، ائمہ سلف موجود تھے، اتباع التابعین موجود تھے، اور انہوں نے ان سب کی بیعت کی ہے اور سب کو صحیح حاکم مانا ہے. حافظ ابن حجر رحمہ اللہ وفات سن 852 ہجری، اجماع نقل کرتے فتح الباری میں، فرماتے کہ فقہا کا اجماع ہے کہ جو سلطان غالب ہو جاتا ہے کہ اس کی سمع و طاعت کرنی ہے، اور اس کے ساتھ جہاد بھی کرنا ہے، کہ اس کی سمع و طاعت جو ہے اسے خروج کرنے سے بہتر ہے، جس سے خون ریزی اور فساد کو روکا جا سکتا ہے. فتح الباری جلد نمبر 7 صفحہ نمبر 13. شیخ الاسلام محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ وفات سن 1206 ہجری میں اجماع نقل کرتے ہیں، فرماتے ہیں کہ اماموں کا اجماع ہے ہر مذہب میں سے، یعنی کہ صرف امام شافعی محمد بن حنبل کا قول میں نقل کیا ہے، فرماتے ہیں کہ اماموں کا علماء کا اجماع ہے ہر مذہب میں سے کہ جو بھی کسی ملک پر قابض ہو جاتا ہے، غلبہ حاصل کر لیتا ہے ایک یا ایک سے زیادہ ملک پر، تو اس کا حکم امام کا حکم ہے فی جمیع الاشیاء، ہر چیز میں. اور اگر یہ نہ ہوتا تو دنیا میں استقامت کبھی ممکن نہ ہوتی، کیونکہ ناس لوگ جو ہیں بہت لمبے عرصے سے، امام ابن حنبل رحمہ اللہ کے زمانے سے پہلے آج کے زمانے تک صرف ایک امام پر مجتمع نہیں ہو سکے. جیسے میں نے بتایا ابھی کہ خلافت عباسیہ کے ہوتے ہوئے مغرب میں اندلس میں اور خلافت پھر فاطمیہ الگ ہو گئے، اور پھر جیسے وقت گزرتا گیا خلافت عباسیہ کمزور ہوتے گئے، اور کئی اور تقریباً بعض مورخین فرماتے 22 کے قریب مختلف ممالک خلافت عباسیہ کے آخر موجود، جس میں خلافت عثمانیہ ایک حصہ تھا، جیسے آگے بیان کروں گا انشاءاللہ تفصیل سے. الدرر السنیہ جلد نمبر 7 صفحہ نمبر 932. فضیلت الشیخ عبد اللطیف آل شیخ رحمہ اللہ وفات سن 1252 ہجری میں، فرماتے اہل علم متفقون، پھر اجماع، کتنا اجماع نقل ہو رہا ہے، پھر اجماع ہے، فرماتے اہل علم کا اجماع ہے کہ سمع و طاعت معروف میں کرنی ہے ہر اس شخص کی جو اپنے تلوار سے یا کسی وجہ سے غالب ہو جاتا ہے کسی یعنی حکومت پہ، اور اس کے احکام کو نافذ کرنا بھی واجب سمجھتے ہیں، اور اس کی امامت کو صحیح سمجھتے ہیں. اس پر دو لوگوں کی رائے مختلف نہیں ہے، اور اسے سے بغاوت کر خروج کرنے سے روکتے منع کرتے ہیں، امت میں تفرقہ سے بھی منع کرتے ہیں، اگرچہ یہ حکمران جو ہیں یہ فاسق ہوں، جب تک کہ کفر بواح ان سے نہ ہو ان کے خلاف خروج نہیں کیا جاتا. اور اس کے لیے بھی علماء نے اور شرطیں بھی رکھی ہیں کہ طاقت بھی ہونی چاہیے اور دیگر شرطیں جو ہیں. اور پھر فرماتے کہ اس میں جو نصوص ہیں ائمہ اربعہ سے موجود ہیں، اور ان کے علاوہ بھی اور ان جیسے علماء کے بھی یہ نصوص موجود ہیں. تو فقہاء اربعہ اور امت کے علماء کا، فقہاء کا اجماع ہے اس مسئلے پر کہ موجودہ حکومتیں جو ہیں وہ شرعی ہیں. مجموع الرسائل والمسائل النجدیہ جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 168. فضیلۃ الشیخ صدیق حسن خان رحمہ اللہ وفات سن 1307 ہجری میں، فرماتے ہیں علم اہل علم کی اکثریت من شتى مذاہب، مختلف مذاہب میں سے اس چیز کی اجازت دی ہے کہ اگر ائمہ یعنی حکمران متعدد ہو جائیں، جب ایک امام پر ان کا اکٹھا ہونا، پوری امت کا اکٹھا ہونا ممکن نہ ہو، متعذر ہو جائے اور ہر مسلمان ملکوں میں الگ ہو جائے حاکم، کیونکہ مسلمان ملک الگ الگ ہو چکے ہیں، اس سب میں اگر حاکم الگ ہو جاتا ہے تو اس کی اجازت ہے. اور یہ وجل اہل العلم، اہل علم کی اکثریت اس قول کے قائل ہیں. اکیل الکرامہ فی تبیان مقاصد الامامہ صفحہ نمبر 125. یہ قول جو ہے دور حاضر کے معروف سلف علماء کا ہے کہ موجود حقوق شرعی ہیں. فضیلت الشیخ العلامہ عبد العزیز بن باز رحمہ اللہ وفات سن 1420 ہجری، فضیلت الشیخ محمد ناصر الالباني رحمہ اللہ وفات سن 1420 ہجری. اور یہ بتاتے چلوں کہ علامہ الالباني رحمہ اللہ کا پہلا نظریہ یہ تھا کہ یہ حکومتیں جو ہیں شرعی نہیں ہیں، اور صرف جو خلافت وہی
شرعی حکومت ہے، لیکن وفات سے پہلے اس قول سے رجوع کر لیا، اور جیسا کہ شیخ محمد بن جمیل زینو رحمہ اللہ جاتے ہیں شیخ صاحب کے پاس ملاقات کرتے ہیں، اور یہ کتاب جو معاملت الحکام جو رحمت بن برجس رحمہ اللہ کتاب لے کے جاتے ہیں، اور کچھ ریکارڈنگز بھی، اور شیخ ربیع حفظہ اللہ کی خط بھی لے کے جاتے ہیں، اور علامہ البانی سے ملاقات معروف موجود یوٹیوب پر بھی موجود ہے، اور علامہ البانی رحمہ اللہ فرماتے ہیں اگر یہی قول ہے سلف کا تو میں سلف کے قول کی اتباع کرتا ہوں، میرا بھی قول وہی ہے. الغرض پھر فضلت الشیخ محمد صالح عثمین رحمہ اللہ وفات سن 1421 ہجری میں، فضلت الشیخ مقبل بن ہادی الوادعی رحمہ اللہ وفات سن 1422 ہجری میں، شیخ عبدالسلام بن برجس رحمہ اللہ ان کی کتاب عامد الحکام فی ضوء الکتاب والسنہ جس کا میں نے ذکر کیا تھا وفات سن 1425 ہجری میں، فضلت الشیخ صفی الرحمہ مبارک پوری رحمہ اللہ وفات سن 1427 ہجری، اتحاف الکرام میں سیدنا ابو رضی کی حدیث کی شرح کرتے ہوئے من خرج عن الطاعة وفارق الجماعة مات فميتته جاهلية سے مسلم کی روایت میں جیسا فرماتے ہیں من خرج من الطاعة یعنی عن طاعة الامیر او الخلیفة، امیر یا خلیفت سے مطاعة جو خارج ہو جاتا ہے، الذي اتفق عليه مسلمون في اي قطن و اقلیم جس پر مسلمانوں کو یعنی اتفاق ہو جائے کہ یہ ہمارا حاکم ہے کسی بھی جگہ پر کسی بھی ملک میں، وفارق الجماعة یعنی جماعت سے مسلم جماعت سے الگ ہو گیا جس کی فرم برداری پر مجتمع ہوئے تھے، جس حاکم فرد برداری پر مجتمع ہوئے تھے جو اس سے الگ ہو جاتا ہے، تو وہ اس حدیث کا حصہ ہے. موجود حکومتیں شرعی ہیں، موجود علماء میں سے یہ قول جو ہے فضلۃ الشیخ العلامہ عبد الحسن العباد البدر حفظہ اللہ کا ہے، فضلۃ الشیخ صالح الفوزان حفظہ اللہ کا ہے، فضلۃ الشیخ صالح اللحیدان حفظہ اللہ کا ہے، فضلۃ الشیخ ربیع بن ہاد المدخلی حفظہ اللہ کا ہے، فضلۃ الشیخ عبید بن عبد الله الجابری، الشیخ محمد بن هادي المدخلي، شيخ وصول الله عباس، شيخ محمد بن عمر بازمول، شيخ احمد بن عمر بازمول وغيرهم، اور بھی سلفی علماء الحمد للہ موجود ہیں دور حاضر میں جو یہ عقیدہ رکھتے ہیں کہ موجودہ حکومتیں جو ہیں شرعی ہیں. ان سب میں مواصلت نمبر ایک، بنیادی طور پر سب شریعت کے معروف علماء ہیں، سب کی ایک ہی جماعت ہے لسن الجماعت، جماعت اہل حدیث یا سلفی جماعت، کسی نے اپنی الگ سے کوئی جماعت یا عمارت نہیں بنائی. خلاف عثمانیہ کے بعد سب موجودہ مسلمان حکومتوں کو شرعی سمجھتے ہیں، اور یہ مسئلہ ان کے لیے نیا نہیں تھا، سلف کے اقوال و افعال معروف ہیں. یہ قاعدہ یاد رکھیں کہ مسلمان حکمران کے معروف میں سمع و اطاعت اور ان کے فسق اور ظلم پر صبر کرنا سلف کا منہج ہے، اور اہل سنت جماعت کے عقیدہ کے اصولوں میں سے ایک بنیادی اصول ہے. یہ تو ہم نے جان لیا کہ موجودہ حکومتیں شرعی ہیں، لیکن دوسرے سوال کا جواب، کوئی بھی خلافت کو واپس کیسے لایا جائے؟ منہج السلف اور سلفی علماء نے کوئی خلافت واپس لانے کا یہ طریقہ اپنایا. سب سے پہلے سبب، خلافت عثمانی کی کھونے کا سبب کیا ہے، اور پھر اس کا علاج کرنا ہے. صرف علاج یوں نہیں کرنا، اگر آپ کسی مرض کی تشخیص نہیں کرتے، اس کا سبب جانے بغیر آپ علاج کرتے ہیں، تو پھر آپ کا علاج غلط ثابت ہوتا ہے، اور مریض ہلاکت کی طرف چلا جاتا ہے. مثال کے طور پر میں کئی مرتبہ مثال دیتا ہوں، ملیریا کا مریض ہے، بخار بھی ہے، سر درد بھی ہے، جسم میں درد بھی ہے، اگر آپ تشخیص نہیں کرتے اور ملیریا کا صحیح علاج نہیں کرتے اینٹی ملیریل سے، صرف بخار کی دوائی دیتے رہتے ہیں، تو پھر ملیریا کا اثر دماغ پہ ہو جاتا ہے اور مریض ہلاک ہو جاتا ہے. تو سب سے پہلے کوئی بھی مسئلہ ہو، اس کا سبب دیکھا جاتا ہے اور پھر اس کا علاج کیا جاتا ہے. آئیے دیکھتے ہیں خلافت عثمانیہ کے کونے کا بنیادی سبب اور اس کا علاج کیا ہے. اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا ہے قرآن مجید میں، ارشاد باری تعالیٰ ہے وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات. وعد اللہ، اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے. یہ وعدہ کس کے ساتھ ہے؟ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات، ایمان والوں سے وعدہ ہے، جو ایمان لے کے آئے ہیں اور عمل صالحات کرتے رہے ہیں. کیا وعدہ ہے؟ لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ كَمَا اسْتَخْلَفَ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ، خلافت عطا فرمائیں جیسے کہ ان سے پہلے کو خلافت عطا فرمائی تھی. وہ خلافت ہے جو حق خلافت ہے. دوسرا وَلِيُمَكِّنَنَّ لَهُمْ دِينَهُمُ الَّذِي ارْتَضَى لَهُمْ،
اور دین کی تمکین عطا فرمائیں گے تأکید کے ساتھ، یستخلفنہم، نون تأکید کے لیے ہے، لام شروع میں اور نون، اور ولیمکنن لہم، تمکین بھی تأکید کے ساتھ کی جا رہی کہ دین کی تمکین ہوگی، وہ دین جسے اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے راضی، جس پر اللہ تعالیٰ راضی ہوا ہے، یہ وہ دین ہے، لوگوں خود ساختہ دین نہیں۔ اقامت دین کا نعرہ لگانے والے سن لیں، خلافت کے قیام کے لیے جو جد و جہد کر رہے ہیں، مجھے حکم غیر شرعی سمجھتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے اس فرمان کو سن لیں، خلافت بھی ملے گی، حق خلافت، اور دین کی تمکین بھی ہوگی، وہ دین جس پر اللہ تعالیٰ راضی ہے۔ وَلَيُبَدِّلَنَّهُم بَعْدَ خَوْفِهِمْ أَمْنًا، اور اللہ تعالیٰ خوف اور ہراس کی حالت کو تبدیل کر کے یقیناً امن و امان کی حالت میں بدل دیں گے، لیکن اس کی ایک شرط ہے۔ یہ تین چیزیں ممکن نہیں ہیں۔ آج ہمارا موضوع کیا ہے؟ کوئی بھی خلافت ہے، اس کی وجہ سے دین کا نفاذ نہیں ہو رہا، اور پھر بدامنی بھی عام ہو گئی ہے۔ اگر یہ تین چیزیں واپس چاہیے، ایک شرط ہے، اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، یعبدوننی لا یشرکون بی شیئا، توحید عبادت، اپنی زندگی میں توحید عبادت کو لائیں، توحید کو سمجھیں، کلمہ توحید کا حق ادا کریں، صحیح مفہوم، صحیح معنی، کلمہ توحید کے ارکان شروط کے مطابق صحیح سمجھ کے زندگی بسر کرنا شروع کر دیں۔ ہر مسلمان پر فرض ہے، یہ سب سے بڑا اور اولین فرض ہر مسلمان پر، توحید عبادت کو قیمت زندگی میں قائم کرے۔ ومن کفر بعد ذلك فاولئك هم الفاسقون، اس کو جھٹلاتا ہے، کفر کرتا ہے، جو توحید کو راستے کو نہیں اپناتا، وہی فاسق لوگ ہیں، وہ پھر فاسق اور فاجر کی کوئی قدر و قیمت نہیں اللہ تعالیٰ کے ہیں۔ پھر خلافت بھی ممکن نہیں ہے، دین کی تمکین بھی ممکن نہیں ہے، اور امن و امان بھی ممکن نہیں ہے۔ تو یہ سب جڑی ہوئی ہیں، یعبدوننی لا یشرکون بی شیئا، اور اس کے ساتھ ساتھ واقیم الصلاۃ، توحید ہے سب سے پہلے، توحید عبادت، اقامۃ الصلاۃ ہے، وآتوا الزکاۃ، اتاء الزکاۃ، ارکان اسلام کے پہلے تین رکن، واطیعوا الرسول، بدعات الخرافات سے توبہ کرنی پڑے گی، اطاعت الرسول، اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سنت کی اتباع کرنی ہی پڑے گی۔ اگر واقعی کوئی خلافت واپس لانا اور لوگ واقعی ذہنیت سے لانا چاہتے ہیں، تو پھر اس کا حق بھی ادا کرنا پڑے گا۔ توحید ہے، سنت ہے، اقامۃ الصلاۃ و ایتاء الزکاۃ، اگر ایسا کریں گے لعلکم ترحمون، تو اللہ تعالیٰ تم پر رحم فرمائے گا، خلافت بھی واپس آئے گی، دین کی اقامت بھی واپس آئے گی، امن و امان بھی واپس آئے گا۔ اچھا، ایک سوال پھر اٹھتا ہے، کافروں کا کیا ہوگا؟ کافر دشمن مسلط ہے اور مسلمان ملک بڑے خطرے میں ہیں، اگر ہم صرف توحید سنت کی علم حاصل کرتے رہیں تو پھر ہمارا کیا ہوگا؟ کافر کا مقابلہ کیسے کریں گے؟ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، لا تحسبن الذین کفروا معجزین فی الارض، کبھی گمان نہ کرنا کہ کافر جو ہیں وہ ہمیں عاجز کر دیں گے اس زمین پر، اللہ تعالیٰ ان کو کافی ہے، ہمیں راستہ دکھائے گا، ہمیں کس راستے کو اپنانا ہے، یہ کہاں کا انصاف ہے؟ کھوئی خلاف واپس لانا ہے، آپسی خانہ جنگی کرنی ہے، کل آپ نے دیکھا کس طریقے داعش جبت النصرہ اسی جہاد کے نام پر امت میں قتل عام کیا ہے، ایک دوسرے کے جانے دشمن بن کر، آج امت بدامنی کی آگ پھیلی، ربیع العربی کے نام پر یہ جو ڈیمونسٹریشنز ہوئے اور یہ آگ پھیلی ہے، یہ کیا ہے؟ صرف اس لیے کہ پہلے ہم اکٹھے ہو جائیں پھر کافر کا ہم مقابلہ کریں گے؟ اکٹھے کہاں ہوئے؟ کتنی جماعتیں بنی ہیں؟ کتنی میں نے ذکر کیا ہے، ہر نام کے ساتھ جماعت جڑی ہوئی تھی کہ نہیں؟ بیسوں جماعتیں موجود ہیں، آپسی جنگ ختم نہیں ہوتی، اور کہتے کافر کا مقابلہ کرنا ہے، کیوں؟ کیونکہ اللہ کے راستے کو چھوڑ کر، سب مؤمنین اور منہج السلف الصالحین کو چھوڑ کر اپنے راستے ایجاد کیے ہوئے ہیں۔ لا تحسبن الذين كفروا معجزين في الارض ومأواهم النار ولبئس المصير، اللہ تعالیٰ ان کو کافی ہے، دنیا میں اللہ کو عاجز نہیں کر سکتے، آخرت میں مأواهم النار ولبئس المصير، اور بہت برا ٹھکانہ ہے۔ رات عثمانیہ کے خاتمے کا بنیادی سبب کیا واقعی شرک ہے؟ آئیے دیکھتے ہیں۔ عبدالعزیز الشناوی، یہ وہ شخص ہے جو خلافت عثمانی کی مدح کرتے ہوئے کہتا ہے، اور خلافت عثمانی کے بارے میں بات کر رہا ہے کہ مظاہر الاتجاہ الدینی و سیاست الدولہ تشجیع التصوف بین العثمانیین،
کے تصوف کو آگے بڑھایا ہے اور تصوف کی یعنی خاص اہتمام کیا ہے عثمانیوں کے بیچ میں. اور ملک کے ایک قانون میں سے ایک قانون تھا خلافہ عثمانیہ میں کہ جو طرق صوفیہ کے جو مشائخ ہیں وہ اپنی مرضی کر سکتے ہیں اپنے مریدین پر اور اپنے اتباع کا جو بھی کرنا چاہیں, ان کو کھلی چھوٹ تھی. اور اس طریقے سے طرق صوفیہ جو ہے یہ بہت ہی وسیع پیمان پر منتشر ہو گئی اسلامی ملکوں میں, خصوصی طور پر آسیہ الوسطی سینٹرل ایشیا میں, اور پھر آہستہ آہستہ اس خلافت عثمانیہ کے مختلف ملکوں اور شہروں تک یہ پہنچتی گئی. بلکہ خلافت عثمانیہ نے مکمل تعاون کیا ہے ان طرق و صوفیت کے ساتھ, اور ان کو مالی امداد بھی کی ہے, اور جو بھی ان سے مدد ہو سکتی تھی ان کو مضبوط کرنے کے لیے وہ کرتے رہے. اور ان میں سے جو بعض طرق و صوفیہ ہیں, نقشبندیہ, مولویہ, بکتاشیہ اور رفاعیہ وغیرہ وغیرہ. اور یہ عبدالعزیز الشناوی کی کتاب الدولة العثمانیہ دولة اسلام مفترى علیہا جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 59. یہ بکتاشی طریقہ ہے کیا, یہ بھی سن لیں ذرا, کیونکہ عثمانی یہ طریقہ زیادہ رائج تھا بکتاشی طریقہ جو ہے. الموصول المیسر فی الادیان والمذاہب المعاصرہ انسائیکلوپیڈیا ہے صفحہ نمبر 348 میں, کہتے بکتاشی جو ہے اتراک عثمانیون اس طریقے طرف منسوب تھے, اور یہ آج کے البانیہ میں یعنی منتشر یہ طریقہ جو ہے. وہ یہ تصوف شیعی سے زیادہ قریب ہے, تصوف شیعی بھی یعنی کہتے تصوف سنی بھی ہے, اگر تصوف سارا باطل ہے, لیکن جب شیعہ اور سنی کی بات کرتے ہیں تو تصوف میں سب سے بدترین تصوف جو وہ شیعوں کا ہے, جو طریقہ بکتاشیہ ہے جس میں کھلے عام شرک ہوتا ہے. یہ خلافت عثمانیہ کے جو حکمران تھے جو خلیفے تھے یہ ان کا طریقہ تھا تصوف کا. کہتے وہ کان علیہ سلطان العظیم علی الحکام العثمانیین ذاتہم, کہ ان کی ذات طور پر جو حاکم طبقہ تھا وہ اس طریقے کا اتباع کرنے والا تھا. محمد قطب خود گواہی دیتا ہے, سید قطب کا بھائی, کہتا ہے واقعہ المعاصف 155 میں, کہتا ہے کہ صوفیت جو ہے عباسی معاشرے میں کوئی شک نہیں کہ آہستہ سب بڑھتی گئی, لیکن وہ کبھی الگ سے ایک کونا نہیں تھا یا الگ سے ان کی کوئی خاص جگہ نہیں تھی عباسی معاشرے میں. لیکن عثمانی معاشرے میں, عثمانی خلافت کے زمانے میں, خصوصی طور پر ترکی میں یہی تصوف جو ہے معاشرہ بن گئی, بلکہ یہی دین بن گئی, پورا دین تصوف کا تھا, جس کی وجہ سے آپ دیکھتے ہیں کہ پوری جتنی اسلام ممالک میں آج قبر پرستی عام ہے اس کا ذمہ دار خلافت عثمانیہ, جتنی بھی قبریں بنی ہیں مزارات بنے ہیں صرف ترکی میں نہیں, پاکستان میں, انڈیا میں, مصر میں, تونس میں, الجیریا میں, شام میں, سودان میں, یمن میں, ہر جگہ پہ جہاں پر ایک قبر موجود ہیں, مزارات موجود ہیں کہ ذمہ دار جو ہے خلافہ عثمانیہ ہے. کوئی خلاف واپس لانے کا طریقہ کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث, ذرا حدیث کو غور سے سنیں ذرا. اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں تکون النبوۃ فیکم ما شاء اللہ ان تکون ثم یرفعها اللہ اذا شاء ان یرفعها. اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں تمہیں نبوت قائم رہے گی جب تک اللہ تعالیٰ چاہے گا نبوت رہے گی, پھر جب اللہ تعالیٰ چاہے گا نبوت ختم ہو جائے گی. نبوت کا عرصہ جو ہے وہ یکم ہجری سے 11 ہجری تک, یعنی جب تمکین کی بات ہوئی ہے, ورنہ تو اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں جو 13 سال تھے, ٹوٹل مدت جو ہے 23 سال کی مدت ہے, لیکن جب ہجرت کی ہم بات کرتے ہیں ہجری تاریخ کی تو یکم ہجری سے لے کے 11 ہجری تک کی نبوت کا دور رہا ہے. جب اللہ نے چاہا تو یہ دور ختم ہو گیا. پھر اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ثم تكون خلافة على منهاج النبوة, پھر خلافت آئے گی منہاج النبوت پر, خلافت راشد, فتكون ما شاء الله ان تكون ثم يرفعها اذا شاء الله يرفعها, پھر وہ رہے جب تک اللہ چاہے گا, پھر جب اللہ اسے ختم کرنا چاہے گا وہ بھی ختم ہو جائے گی. اور خلافت سے مراد کیا ہے؟ منہاج النبوہ خلافت راشدہ 11 سے ہجری سے لے کے 40 ہجری تک. پھر اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ثم تكون ملکا عاضا,
ما شاء الله أن يكون ثم يرفعها إذا شاء أن يرفعها. پھر ملک عاض ہوگا, ایسے مملکت ملک آئیں گے جو حاکم ہوں گے اپنی حکومت پر, ایسے قابض ہوں جیسے کوئی اپنے جبڑوں سے کسی چیز کو مضبوط کر دیتا ہے, وہ بھی جب تک اللہ تعالیٰ چاہے گا رہے گی, پھر جب اللہ تعالیٰ اسے ختم کرنا چاہے وہ بھی ختم ہو جائے گی. ملک عاض سے علماء فرماتے ہیں کہ لمبے عرصے تک حکومتیں رہیں گی, لمبے عرصے تک, اور یہ جیسے کہ آپ جانتے ہیں یعنی صدیوں کی بات ہم کر رہے ہیں, جو صدی سے زیادہ حکومتیں آئی ہیں, جیسا کہ خلافہ امویہ. خلافہ امویہ جو ہے 41 ہجری سے لے کے 132 ہجری تک رہی, لیکن اس کے باوجود بھی سیدنا عبداللہ بن زبیر رضی اللہ عنہ نے حجاز میں سن 63 ہجری سے لے کے 73 ہجری تک, اس کے ہوتے ہوئے بھی مکہ میں خلیفہ تھے. یہ ایک ملک ہے جو لمبے عرصے تک رہا ہے, خلافہ امویہ 41 سے 132 تک. پھر خلافہ عباسیہ 132 سے لے کے 656 ہجری تک, 132 سے 656 ہجری تک. اور اس میں میں نے بتایا کہ 138 سے 422 ہجری تک جو ہے خلافہ اموی اندلس میں رہی, دیکھیں کتنی عرصے تک, ایک وقت میں دو. اور 297 سے لے کے 567 ہجری تک فاطمی جو ہے مصر میں ان کی حکومت تھی, ایک ہی زمانے میں. یہ کیا ہے؟ یہ ملکن عاضہ ہے. عاضن جو ہے یعنی لمبے عرصے تک, جیسے کوئی جبڑے سے کسی مضبوط سی سب لوگوں نے اپنی حکومتوں کو ایسے پکڑا ہے. پھر خلافہ عثمانیہ 1299 سے لے کر 1924 تک, 1299 سے لے کر 1924 تک خلافہ عثمانیہ رہی, اور اس وقت بھی کئی اور ملک موجود تھے. تو یہ سارا کیا ہے؟ علماء فرماتے ہیں ملک العاضہ ہیں. پھر اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ثم تكون خلافة على منهاج النبوة, پھر خلافت آئے گی على منهاج النبوة, واپس یہ وقت آئے گا. صدق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اور ہمیں یقین ہے واللہ کہ وقت آئے گا واپس. ابھی جو جیسے فرمایا اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے, وہ ہوا کہ نہ ہوا, شروع سے لے کے اب تک دیکھیں آپ, اب انشاءاللہ یہ بھی آنے والا ہے. سوال یہ ہے خلافت اسلامیہ کی علامت کیا ہے؟ صحیح خلافت اسلامیہ کی علامت اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ثم تكون خلافة على منهاج النبوة, یہ اس کی علامت. کیا داعش منهاج النبوت پر ہیں؟ کیا خیال ہے؟ یہ قتل و غارت, یہ خوارج کا مذہب, تکفیر, تفجیر, یہ منهاج النبوة ہے؟ تمہارے پاس یہ ترازو ہے, اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا ہے خلافت حق وہی ہوگی جو منهاج النبوت پر ہوگی, جیسا کہ خلفاء راشدین کا زمانہ تھا جس میں مسلمانوں کو عزت تھی, اجتماعیت تھی, اور امت میں خیر ہی خیر تھا. سوال یہ ہے کیا منہاج نبوت پر خلافت اسلامیہ کا قیام ممکن ہے؟ ممکن ہے یا نہیں؟ ثبوت کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ثم تكون خلافة على منهاج النبوة, اس کا مطلب ہے یقینا ممکن ہے, واللہ کوئی شک و شبہ بھی نہیں ہے. سوال یہ ہے منہاج النبوة پر خلافت اسلامیہ کے قیام کا طریقہ کیا ہے؟ وقل طریقہ سن لیں. فضلۃ الشیخ العلامہ محمد حسن البانی رحمہ اللہ فرماتے ہیں اس کی دو بنیادیں ہیں. نمبر ایک العلم, ارشاد باری تعالیٰ ہے فعلم انہ لا الہ الا اللہ الى آخر الآیہ سورۃ محمد نمبر 19. دوسرا ہے العمل, ارشاد باری تعالیٰ ہے وقل اعملوا فسير الله عملكم ورسوله سورة التوبة نمبر 105 الى آخر الآية سلسلة النور والهدى كسر نمبر 489. دو بنیادیں ہیں. اگر واقعی منہاج نبوت پر خلافت کا قیام یا امت چاہتے ہیں تو پھر یہ راستہ اپنانا پڑے گا, العلم ہے اور العمل. علامہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم رحمہ اللہ آگے فرماتے ہیں اور ان دونوں کا خلاصہ دو لفظوں میں ہے, علم العمل کیسے کرنا ہے, اس کا کیا طریقہ ہے. نمبر ایک تصفیہ. تصفیہ سے کیا مراد؟ صاف کرنا, صفائی کرنی ہے, دین کو ہر ملاوٹ سے پاک اور صاف کرنا ہے. کس چیز سے؟ موضوع وضعیف حدیث سے دین کو پاک کرنا ہے, اندھی تقلید سے پاک کرنا ہے, باطل عقائد و مناہج اور باطل افکار نظریات سے بھی پاک کرنا ہے. اور پھر نمبر دو تربیت کرنی ہے, اس پاک دین کے مطابق امت کی تربیت کرنی ہے.
آج امت کو اس چیز کی سخت ضرورت ہے. باطل مناہج، باطل افکار، باطل نظریات، باطل عقائد، من گھڑت اور ضعیف حدیثوں پر لوگوں نے اپنے دین قائم کیے ہوئے، اندھی تقلید پر لوگوں نے اپنے دین قائم کیے ہوئے ہیں. صفائی کرنی ہوگی. صفائی بغیر علم کے ممکن ہے؟ فعلم انہ لا الہ الا اللہ. آج امت میں کلمہ توحید کے معنی میں اختلاف ہے. جب تک ہمارا معنی، ہمارے دل پاک نہیں ہوگا، معنی صاف نہیں ہوگا اور معنی صحیح معنی ہمارے دل میں نہیں داخل ہوگا، واللہ ہم کبھی متحد نہیں ہو سکتے. یاد رکھ، اگر ہمیں صحیح عقیدہ متحد نہیں کر سکتا، اللہ کی قسم کوئی چیز ہمیں متحد کر نہیں سکتی. سوال نہیں پیدا ہوتا واللہ. تو علم ہے، عمل ہے، تصفیہ ہے اور تربیہ ہے. پھر سے سن لیتے ہیں، کوئی خلافت واپس کیسے لایا جائے؟ اہل سنت والجماعت کا کیا موقف ہے؟ دو طریقے، تصفیہ ہے اور تربیہ ہے. اہل باطل کا کیا طریقہ تھا یاد ہے؟ تکفیر اور تفجیر. دیکھیں فرق، زمین اور آسمان کا فرق، زمین و آسمان کا فرق ہے. ان کے بھی دو طریقے، ہمارے بھی دو طریقے ہیں. اب آپ کی بھائی، آپ جس طریقے پر آپ چلنا چاہیں، واللہ ہم سب نے رب کو حساب دینا ہے. تصفیہ اور تربیہ جیسی خوبصورت طریقوں کو کیسے اپنایا گیا، اس کی وجہ ہے ارشاد باری تعالیٰ ہے، اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین یا رب العالمین. سورۃ الفاتحہ کی آخری آیات. منہج السلف کی پیروی کی ہے، دعائیں کرتے رہے ہر نماز میں، اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم، یہ دعا اللہ تعالیٰ سے کی ہے. غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، اور ان کے راستے سے بچا جن پر تو نے غضب کیا اور جو گمراہ ہیں. ہمیں ہدایت دے ان لوگوں کے راستے کی طرف جن پر تو نے اپنا انعام فرمایا ہے. کون ہے؟ النبیین وصدقنا شہداء والصالحین، جیسے کہ اللہ تعالیٰ نے خود بیان فرمایا ہے. جو کہتے ہیں بھائی حکومتیں آج موجود نہیں ہیں، ہم نہیں مانتے، چلو اگر تمہاری بات ہی مان لیں، اگرچہ بات یہ نہیں ہے، سارے دلائل جمع بیان کر چکے ہیں، پھر بھی دیکھیں لوگوں نے کس طریقے سے غلط راستہ اپنایا ہے. اگر کبھی کسی وقت میں ایسا ممکن ہو کہ کوئی حکمران باقی نہیں ہے، سب حکومتیں غیر شرعی ہیں مثال کے طور پہ، اس وقت تک، اس وقت ہمیں کیا کرنا ہے؟ کیا اللہ تعالیٰ کے پیارے پہ مسئلہ ہمارے رہنمائی فرمائی ہے کہ نہیں؟ سنو حذیفہ کی یہ حدیث متفق علیہ حدیث بالکل واضح ہے، خیر و شر والی حدیث. ذرا حدیث کے آخری الفاظ پہ غور کریں ذرا. اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، تلزم جماعت المسلمین و امامہم، اے حذیفہ مسلمانوں کے جماعت اور امام کو لازم پکڑو. فإن لم يكن لهم جماعة ولا امام، سیدنا حذیفہ عرض کرتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اگر کوئی جماعت نہ ان کو کوئی امام ہو تب میں کیا کروں؟ قال، اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، فاعتزل تلك الفرق كلها، سارے فرقوں سے دوری اختیار کر لو، اعتذار کر لو. کیا فرقہ بناؤ یا فرقے سے دوری اختیار کرو؟ جماعت بناؤ یا جماعت سے دوری اختیار کرو؟ کرنا کیا ہے؟ دیکھیں سبحان اللہ، واللہ یہ لوگ، یہ حدیثیں یہ لوگ بھی پڑھتے ہیں، عجب بات دیکھیں آپ. لیکن لازماً تحریف کرنی پڑتی ہے ورنہ جماعت بن نہیں سکتی، اور واللہ تحریف کی بھی ہیں لوگوں نے. فاعتزل تلك الفرق فرقه كلها، اگر سنیں، ولو ان تعض باصل شجره، یہاں تک اگر تمہیں درختوں کی جڑ بھی چبانی پڑے، فرقوں کو چھوڑنا ہے، درختوں کی جڑوں کو چبا لینا کہ فرق کبھی فرقے میں، کسی فرقے میں شامل نہ ہو. کیا دیکھا ہے؟ کب تک؟ حتی یدرک الموت وانت على ذلك، جب تک تمہیں موت نہیں آتی کسی فرقے میں شامل، کسی جماعت میں شامل نہ ہونا. امام نہیں ہے، فرقہ بنایا، ایک نے فرقہ بنایا، دوسرے نے، دسویں نے، بیسویں نے، فرقے الگ ہو گئے، آپس میں خانہ جنگی لازم ہے. یہ ہوا کہ نہ ہوا؟ پچھلے درس میں ہم نے کیا دیکھا ہے؟ وہی ہوا ہے. وجود حکومتیں شرعی ہیں الحمدللہ، اگر غیر شرعی ہیں تو پھر ہر فرقہ کا اعتزال کرنا ہے، نہ اپنے آپ کو امیر مقرر کرنا ہے، نہ اپنے کوئی جماعت بنانی ہے. اور سب سے
زیادہ ذمہ دار اس وقت وہ لوگ ہیں جو اپنے الگ الگ سے جو کہتے ہیں ہمارے ملک میں جو حکمران اس کی سمرتا ہم پر واجب نہیں ہے، ہمارے عقیدے کے اصول مختلف ہیں، عقیدے میں ہم ایک پیج پر نہیں ہیں، اور یہ کہتے ہیں کہ ہم الگ الگ جماعتیں بنا لیں اور خود اپنا متعین امیر کر دیتے ہیں یا کسی اور جماعت میں شامل ہو جاتے ہیں، واللہ سب اس بدعملی کی آگ میں شامل ہیں اور ذمہ دار ہیں۔ جب حاکم کی فرما برداری واجب نہیں، یعنی حاکم ہے ہی نہیں مثال کے طور پہ، تو پھر کیا فرقہ بنانا ہے؟ فرقے سے دوری اختیار کرنی ہے۔ سبحان اللہ۔ آخر میں چند نصیحتیں۔ یہ قصہ صرف دلوں کو نرم کرنے، مزے لینے یا وقت پاس کرنے کے لیے نہیں ہے، اس قصے میں بہت سارے اسباق اور پیغامات ہیں۔ کون سا قصہ؟ کھوئی خلافت اور داعش کا قصہ۔ اے دیکھتے ہیں، مسلمانوں پر اولین فرض ہے اقامت توحید، پہلے اپنی زندگی میں، پھر اللہ تعالیٰ کی زمین پر۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون۔ تو اولین فریضہ کیا ہے؟ اقامت جہاد ہے یا اقامت خلافت ہے یا توحید ہے؟ اقامت توحید ہے۔ نمبر دو، اقامت دین و خلافت منہج سلف کی اتباع کے بغیر ممکن نہیں، واضح ہوا کہ نہیں؟ نمبر تین، مسلمان حاکم کی سمع و طاعت کا انکار کرنا سلف منہج کے مخالف منہج الخوارج ہے اور بدامنی کی آگ کی پہلی چنگاری ہے ہمیشہ۔ نمبر چار، دور حاضر مسلمان ملکوں میں بدامنی کی آگ کا ذمہ دار ہر وہ شخص ہے جو مسلمان حکومت کو شرعی نہیں سمجھتا اور لوگوں کو حکمرانوں کے خلاف اکساتا ہے، چاہے وہ اپنے آپ کو سلفی ہی کہتا ہو، ناموں سے حقیقتیں نہیں بدلا کرتی۔ نمبر پانچ، منہج سلفی نجات کا راستہ ہے، امام مالک فرماتے ہیں سفینۃ نوح علیہ السلام ہے۔ نمبر چھ، صرف قرآن و سنت کا دعویٰ منہج سلف نہیں ہے، منہج سلف قرآن و سنت و فہم سلف پر قائم ہے۔ نمبر سات، منہج سلف کی مخالفت کرنے والا شخص یا جماعت سلفی نہیں ہو سکتے۔ نمبر آٹھ، سلفیت دہشت گردی سے پاک ہے۔ نمبر نو، دہشت گردی خوارج کا دین ہے۔ نمبر دس، اخوان مسلمین دور حاضر کے خوارج کے منہج پر ہیں اور فسادات کی جڑ ہیں۔ نمبر گیارہ، داعش خارجی جماعت ہے، سلفی نہیں ہے۔ نمبر بارہ، برائے تعلیم اور ماحول کی اہمیت اور انسان کی زندگی میں اس کا اثر۔ برائے تعلیم اور ماحول، برائے تعلیم شریعت کی ہے، ماحول غلط ملا ہے خوارج کا تو تعلیم کیا آپ کو دے گی؟ برائے تعلیم اگر شریعت کی نہیں لیکن ماحول آپ کو سلفیت کا ملا ہے تو اس کا اثر زندگی میں اور خیر ہے اس میں؟ اگر دونوں، نہ برائے تعلیم آپ کی ٹھیک ہے شریعت کی ہے اور نہ ہی ماحول آپ کا ٹھیک ہے، ظلمات بعض و فوق بعض۔ نمبر تیرہ، برائے تعلیم کوئی بھی ہو شریعت کی اصول اور صحیح منہج کے مطابق ہونا لازمی ہے، قرآن و سنت صحابہ اور سلف کی سمجھ کے مطابق۔ نمبر چودہ، امت میں تفرقہ، بد امنی، خون ریزی اور فسادات کی سب سے بڑا سبب قرآن و سنت کی تحریف اور منہج سلف کی مخالفت، جیسے کہ میں نے بیان کیا ہے مودودی کی کتاب قرآن مجید کے چار بنیادی اصطلاحات میں کس طریقے سے انہوں نے غلط تعویل کی ہے اور تحریف کی وجہ سے تفرقہ، بد امنی اور خون ریز و فسادات عام ہوئے ہیں۔ نمبر پندرہ، اس قصے میں عبرت ہے، ان فی ذلک لعبرۃ لمن یخشى، سورۃ نازعات آیت نمبر 26۔ یہ عبرت کس کے لیے ہے؟ اس قصے میں عبرت ہے ہر اس دل والے کے لیے جو امت کا درد اپنے سینے میں رکھتا ہے اور اس امت کے لیے حقیقتاً کچھ کرنا چاہتا ہے۔ یہ قصہ سب کے لیے عبرت ہے اور خصوصی طور پر ان والدین کے لیے جو خلافت، اقامت دین اور جہاد کے نام پر بنائی ہوئی جماعتوں اور تنظیموں سے ناواقف ہیں اور اپنے جوان بیٹوں کو دہشت گرد تنظیموں میں خود بھیج چکے ہیں یا ان کو کھو چکے ہیں، اور ان والدین کے لیے جو اپنے بچوں کی صحیح تربیت و تعلیم سے لاپرواہی کا شکار ہیں اور بچوں کے تعلیمی و تربیتی ماحول سے بے خبر ہیں، دوستوں اور ماحول کو جاننے کی ضرورت تک محسوس نہیں کرتے۔ عبرت ہے اس قصے میں ان جوانوں کے لیے جو اقامت دین اور خلافت کا درد اپنے سینوں میں اٹھائے پھرتے ہیں اور دہشت گرد تنظیموں میں شامل ہیں یا ان سے بہت متاثر ہیں۔ اس قصے میں عبرت ہے ان جماعتوں اور تنظیموں کے لیے جو اسلام کے نام پر یا کسی اور نام پر بنائی گئی ہیں اور بغیر علم کے اہل بدعت کے باطل افکار و نظریات کے مطابق اقامت دین اور خلافت کا قیام چاہتی ہیں۔ اس قصے میں عبرت ہے
من طلب علم کے لیے جو جہاد اقامت دین و خلافت کے مسئلے میں زبزبے کا شکار ہیں، میرا خیال ہے کوئی چیز باقی نہیں ہے، سب واضح ہو چکا ہے الحمدللہ. اس قصے میں عبرت ہے ان علماء کے لیے جو اقامت دین اور کھوئی ہوئی خلافت کی واپسی اور علاج تو چاہتے ہیں لیکن اس مسئلے کے بنیادی اسباب سے غافل اور صحیح علاج سے قاصر ہیں. اس قصے میں عبرت ہے، جب مرض کی تشخیص غلط ہوئی تو علاج بھی غلط ہونا ہی تھا، یہ ان علماء کے لیے جنہوں نے غلط تشخیص و غلط علاج کیا ہے. اس قصے میں عبرت ہے ان علماء اور طلاب علم کے لیے جو سلف دعوت اور سلف علماء سے بغض و نفرت کا شکار ہیں، خصوصی طور پر سعودی عرب کے سلف علماء، اور ان سے مخالفت کرتے رہتے ہیں. اس قصے میں عبرت ہے ان علماء کے لیے بھی جو اپنے آپ کو سلفی تو کہتے ہیں لیکن منہج سلف سے بہت دور ہیں. اس قسم عبرت ہے ان علماء کے لیے جو موجودہ حکومتوں کو غیر شرعی سمجھتے ہوئے حکمران کو سمع و طاعت کے قائل نہیں ہیں اور اپنی جماعتیں یا عمارتیں قائم کر رکھی ہیں اور تحزب کا شکار ہیں، ان کا بھی جوانوں کا دہشت گرد تنظیموں میں شامل ہونے میں بڑا کردار ہے، اگرچہ وہ ان تنظیموں کی مخالفت و مذمت بھی کرتے رہے اور حکومتوں کے خلاف بغاوت سے بھی منع کرتے رہے ہوں. اس میں عبرت ہے ان علماء کے لیے جو حق اور اہل حق کی مخالفت کرنے والے کم علم اور نا اہل دعات کو اقامت دین، خلافت اور جہاد جیسے نازک اور خطرناک مسائل میں صدارت کا مقام دے کر تعاون کرتے ہیں. اس قصے میں عبرت ہے ان علماء اور دعات کے لیے جو اقامت دین و خلافت اور جہاد کے مسئلے میں بغیر علم کے بات کرتے ہیں اور دہشت گرد تنظیموں کی پشت پناہی کرتے ہیں. اس قصے میں عبرت ہے ان لوگوں کے لیے جو حقیقت کو جانے بغیر دہشت گردی کو اہل حق سلفیون کی طرف منسوب کرتے ہیں. فاعتبروا یا اولی الابصار، واللہ اعلم. سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک.